جی السلام علیکم، ہم نے جو راشن کے بیگس کے کانٹینٹ ڈیسائیڈ کیے ہیں وہ یہ ہیں، جس میں آٹا جو ہے وہ 10 کلو کا پیک ہے، چاول 2 کلو، 2 کلو چینی، جو دالیں ہیں وہ مسور اور مونگ کی دال ہے 1-1 کلو کی، اس کے علاوہ جو تیل ہے آئل اس کو 2 کلو ہم نے رکھا ہے، اس میں نمک ہے، چائے کی پتی اور دودھ، روح افزا کا پیکٹ، اور سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ صابن، جس کے اس وقت ہمیں ایٹ دا ٹائم آف کرونا آؤٹ بریک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اپنے ہاتھ دھوئیں. تو ہم نے یہ کانٹینٹ جو ہے ایک راشن کے بیگ کے لیے فائنلائز کیا ہے. تو آئی تھنک ایز انڈیویجولی ایچ ون آف اس وی شوڈ اینڈ وی should be contributing for this virus. تو جو لوگ ایسے ہیں جو 25% of our people ہیں who are under poverty line and جس کو ہم لوگوں کو personally help کرنا چاہیے، ان کے لیے ہمیں initiative لینا بھی چاہیے، اور میں نے وہ initiative لیا ہے. تو best of luck and انشاءاللہ اس کرونا وائرس سے ہم سب اکٹھے جو ہے وہ لڑیں گے. جی السلام علیکم، یہ ہمارا راشن کے جو فرسٹ بیچ ہے وہ تیار ہو گیا ہے، اور انشاءاللہ کل جمعے کے دن 27 مارچ کو ہم پہلی ڈسٹریبیوشن کیمپین سٹارٹ کریں گے. سب سے پہلے تو میں سب ان لوگوں کو بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے دل کھول کے ہمیں ہیلپ کیا، اور ہم نے یہ اسپیشل میسیج یہ چوز کیا، گھر پر رہیں، محفوظ رہیں، اور اسٹے ہوم. یہ یاد رکھیں کہ سب سے امپورٹنٹ اس وقت ہے احتیاط، احتیاط اور احتیاط. آپ اپنی احتیاط کریں، اپنے بچوں کی، اپنے گھر والوں کی، تاکہ ہم سب مل کے اس کرونا کو فائٹ کر سکیں. شکریہ.